Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum dear students. Today we are going to discuss question number 3 of something to talk about one act play ADA part 1. Question number 3 is that discuss the elements of irony in the play something to talk about. यहाँ पे एक वर्ड यूज़ हुआ है आयरनी. तो बिफोर डिस्कसिंग द क्वेश्चन वी विल डिस्कस अबाउट आयरनी कि आयरनी क्या चीज़ है. इट्स अ लिटरेरी डिवाइस which writers use in their literary works. The definition of irony is that the difference between appearance and reality is called irony. कि हकीकत में एक चीज़ कुछ और हो लेकिन सामने वो कुछ और हो, या आप कोई बात करते हैं लेकिन आप वर्ड्स तो कुछ और इस्तेमाल कर रहे हैं लेकिन हकीकत में आपका मतलब कुछ और होता है. There are 3 kinds of irony: verbal irony, situational irony and the dramatic irony. अगर आप वर्ड्स के ज़रिए आयरनी को प्ले कर रहे हैं तो वर्बल होगी. अगर एक सिचुएशन ऐसी है कि वो देखने में कुछ और लग रहा है लेकिन रियलिटी में वो सिचुएशन कुछ और है, उसके कॉन्सिक्वेंसेस कुछ और हैं, तो वो सिचुएशनल आयरनी होगी. ड्रामेटिक आयरनी यूज्ड इन द ड्रामा. जिस तरह ड्रामा के अंदर आप देखें कि ऑडियंस को सब कुछ समझ आ रही होती है लेकिन जो करैक्टर्स उस ड्रामा के अंदर हैं वो हकीकत से वाकिफ़ नहीं होते, और दे प्रिटेंड, वो इस तरह से प्रिटेंड करते हैं कि वो वाकिफ़ नहीं है, तो वो ड्रामेटिक आयरनी होगी. तो बेसिकली यहाँ पे आप आयरनी को आपने समझना है कि द डिफरेंस बिटवीन अपीयरेंस एंड रियलिटी इज़ कॉल्ड आयरनी. तो इस क्वेश्चन में क्या है कि हमने वो एलिमेंट्स पॉइंट आउट करने हैं जो आयरनी से रिलेटेड हैं. इस ड्रामा के अंदर, इस वन एक्ट प्ले के अंदर जो भी आयरनी के एलिमेंट्स होंगे उसको हमने पॉइंट आउट करना है, उनको हमने डिस्कस करना है. द प्ले समथिंग टू टॉक अबाउट इज़ फुल ऑफ एलिमेंट्स ऑफ आयरनी. फर्स्टली, नंबर 8, we find irony when Woolf tells Guy how American law courts treat criminals. जहाँ पे स्टार्ट में ड्रामा के स्टार्ट में प्ले के एक डिस्कशन होती है. गाय सिडनी हु वाज द सन ऑफ लॉर्ड रचेस्टर, उनकी कॉन्वर्सेशन होती है वुल्फ के साथ, जो वुल्फ हु वाज द नोटोरियस बर्गलर, उनके दरमियान जो कॉन्वर्सेशन होती है अबाउट द लॉ कोर्ट्स ऑफ अमेरिका, कि इट इज़ वर्थ वाइल इन द स्टेट्स व्हेन दे कैच यू इफ़ यू आर बैड एनफ you go to sing and they give you flower gardens and bridge parties. तो ये वो कोर्ट्स के बारे में कहता है कि ये एक बिल्कुल फ़ायदेमंद चीज़ है कि अगर वो आपको पकड़ लेते हैं, अगर आप बहुत ज़्यादा बुरे हैं तो आप गाते रहेंगे, आपको बागों में फ्लावर्स पेश किए जाएंगे, आपको पार्टीज़ में बुलाया जाएगा. तो अपरेंटली क्या है, वुल्फ इज़ एप्रिशिएटिंग अमेरिकन लॉ कोर्ट्स, but inward he is making fun of their lenient treatment towards the criminal. There is not Woolf, Guy, it's the statement of Guy Sidney. तो वो क्या कहता है कि वो इसमें उनको ट्रीट कर रहा है कि उसको इस तरह की स्टेटमेंट दे रहा है कि जो अमेरिकन लॉ कोर्ट्स हैं वो बहुत अच्छे तरह से जो क्रिमिनल्स हैं उनके साथ ट्रीट करते हैं. बट इनवर्डली उसकी स्टेटमेंट क्या है कि वो उस पर सटायर कर रहा है, तंज कर रहा है, उसका मजाक उड़ा रहा है. लीनियंट ट्रीटमेंट टुवर्ड्स द क्रिमिनल, कि क्रिमिनल्स के साथ कितना अच्छा बर्ताव वो रखते हैं उसके बारे में वो तंज कर रहा है. और यहाँ पे एक डिफरेंस आ गया अपीयरेंस और रियलिटी का. तो सेकंड पॉइंट है, वी फाइंड आयरनी व्हेन गाय टेल्स वुल्फ वी आर द मोस्ट ट्रस्टवर्दी फैमिली इन इंग्लैंड. वो अपने बारे में कहता है कि लॉर्ड रचेस्टर फैमिली जो है, रचेस्टर फैमिली है, इज़ टॉकिंग अबाउट हिज ओन फैमिली दैट दे आर द मोस्ट ट्रस्टवर्दी फैमिली इन इंग्लैंड, कि उनसे ज़्यादा भरोसेमंद फैमिली इंग्लैंड में नहीं है. लेकिन बाद में होता क्या है, एट द एंड ऑफ द प्ले, later in the play we find that
they ask wolf to leave their presence and take their neighbors' costly things. وہ خود کو ٹرسٹ وردی بھی کہتے ہیں لیکن اپنے گفٹس بھی بچا لیتے ہیں اور الٹا اس کو ٹیمپٹ بھی کرتے ہیں, اس کو لالچ بھی دیتے ہیں کہ ہمارا جو نیبر ہے وہاں پہ آپ ڈکیتی کر لیں, ان کے گفٹس کو چرا لیں. تو کیا ہے, they are not trustworthy, but in his statement he claimed to be trustworthy. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ بھی ایک ڈفرینس آ گیا, تو یہ آئرنی ہے. تھرڈ پوائنٹ ہے, at the start of the play wolf tells guy the safe isn't built to beat me. جب وہ گھر میں داخل ہوتا ہے, وہ تجوری کو کھولنے لگتا ہے with the help of his tools, different type of tools. تو اس ٹائم پہ he was over confident and he states that the safe isn't built to beat me, کہ یہ سیف ایسا بنا ہی نہیں ہے جو مجھے شکست دے دے. لیکن جیسے ہی پلے پروسیڈ کرتا ہے ہم دیکھتے ہیں کہ however later we see that he fails to force open the safe. وہ زبردستی اس سیف کو کھولنے میں ناکام ہو جاتا ہے. مطلب کیا ہے, کول و فیل میں تضاد آ گیا, دونوں چیزوں میں ڈفرینس آ گیا, تو اٹس آئرنی. اینڈ دا فورتھ پوائنٹ جو ہے, فورتھلی وی فائنڈ آئرنی ان دی ایٹیٹیوڈ آف بشپ. بشپ ایک پادری کو کہتے ہیں, ٹھیک ہے. He advises wolf to leave worldly wealth and join the ranks of the trustworthy, honorable and the virtuous. تو کیا ہے کہ وہ وہاں پہ بھی اپنا وہ کلرجی والا کام جاری رکھتا ہے, چرچ کا مشن جاری رکھتا ہے. وہ اس کو کہتا ہے کہ وہ اس دنیاوی دولت کو چھوڑ دے اور ٹرسٹ وردی, آنریبل, عزت دار اور نیک لوگوں میں وہ شامل ہو جائے. ٹھیک ہے, کہ اس ورلڈلی دولت کو, جو دنیاوی دولت ہے, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. وہاں پہ بھی اس کو پریچ کرنے کی کوشش کرتا ہے. بٹ وین دا سیف اوپنڈ, تو دیر از اے کروزر آف گولڈ, ٹھیک ہے, اینڈ دیٹ بلانگس ٹو بشپ. تو وہ کیا کرتا ہے, بٹ ہی ہمسیلف از ناٹ ریڈی ٹو لیو ہز گولڈ کروزر. لیکن وہ خود یہ نہیں چاہتا کہ اس کا جو وہ عصا ہے, سونے کا بنا ہوا عصا ہے, وہ لاٹھی ہے, وہ اس کو چھوڑنا نہیں چاہتا. تو یہ بھی ایک ورلڈلی ویلتھ ہے. وہ پریچ تو کچھ اور کر رہا ہے لیکن وہ خود دنیاوی دولت کو چھوڑنا نہیں چاہتا. تو یہاں پہ بھی اسٹیٹمنٹ میں ڈفرینس آ گیا اس کی اپیئرنس اور ریالٹی میں. تو اٹس آئرنی. ٹو سیو ہز گولڈ کروزر he not only tries to exploit wolf's religious feelings but also puts temptation in his way. تو پھر وہ کون سی ٹیکنیکس یوز کرتا ہے ٹو سیو ہز گولڈ کروزر, کہ ایک تو اس کو ریلیجیس فیلنگس کو ایکسپلائٹ کرتا ہے کہ یہ دنیاوی دولت کسی کام کی نہیں ہے, عزت ہی سب کچھ ہے, نیکی ہی سب کچھ ہے. اور لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک دوسری ٹیکنیک ہی ٹیمپٹس ہم, کہ اس کو وہ لالچ دلاتا ہے کہ مسٹر والابائی از لیونگ نیئر بائی, ہی از مور ویلدی دین دا ریچسٹر فیملی. وہ زیادہ جو ہے امیر ہے, تو آپ اس کو لوٹ سکتے ہیں. تو دونوں طرح سے وہ اس کو ٹیمپٹ کرتا ہے اور اس کی ریلیجیس فیلنگس کو بھی ایکسپلائٹ کرتا ہے. بٹ ہی ہمسیلف از ناٹ ریڈی ٹو لیو ہز گولڈ کروزر. تو ان دونوں کی اس کی جو کول و فیل میں تضاد آ جاتا ہے. پھر لاسٹلی آئرنی از فاؤنڈ ان دا ایٹیٹیوڈ آف سڈنیز. ابھی ہم یہ پلے جو ہے ایک ہیومرس پلے ہے, کہ جیسے ہی وہ ولف جو ہے, ایک ڈکیت ہے, ایک برگلر ہے, نقب زن ہے, وہ ان کے گھر میں آتا ہے, تو سب لوگ اس کو ویلکم کرتے ہیں, اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں. لیکن اندر سے سب کی فیلنگز یہ ہوتی ہیں کہ یہ ایک برگلر ہے, یہ ایک ڈکیت ہے, تو یہ سوسائٹی کا, یہ ہمارے معاشرے کا ایک دشمن ہے. تو ان پوری سڈنی فیملی جو ہے, ان کے کول و فیل میں بھی تضاد ہے, ٹھیک ہے, ان کی اپیئرنس اینڈ ریالٹی جو ہے تھنکنگ کی, اس میں بھی تضاد ہے. تو اٹس این آئرنی ٹو, کہ آؤٹ ورڈلی دے اپریشیٹ ولف بٹ ان ورڈلی دے کنسیڈر ہم این اینیمی آف سوسائٹی. تو کیا ہے, دے وانٹ ٹو گیٹ ریڈ آف ہم ٹو سیو دیئر کرسمس پریزنٹس. کیونکہ جب وہ سب لوگ اپنے تجوری کھلتی ہے, اس میں سیف کھلتا ہے, اس میں اپنے کرسمس پریزنٹس دیکھتے ہیں, تو وہ ہر کوئی اس پریزنٹس کو بچانا چاہتا ہے, ٹھیک ہے, اور وہ چاہتے ہیں کہ اس سے ہماری جان چھوٹے, یہ ایسے ہی چلا جائے اور ہمارے جو گفٹس ہیں وہ بچ جائیں. تو
اسی طرح آن دی ہول جو سڈنی فیملی ہے اس کے کول و فیل میں بھی تضاد ہے، ان کی ان ورلڈ اینڈ آؤٹ ورلڈ تھنکنگس میں اور اسپیکنگ میں، ان کی ٹاکنگ میں بھی ڈفرینس ہے. تو اٹس آلسو آئرنی. تو آئرنی از اے ڈیوائس، ٹھیک ہے، دیٹ از یوزڈ ان دا لٹریری ورکس ٹو انہینس دی افیکٹ آف دا رائٹنگ. کو رائٹنگ کا افیکٹ ہے اس کو انہینس کرنے کے لیے یہ مختلف ڈیوائسز یوز ہوتی ہیں. آئرنی از ون آف دیم. تو اسٹوڈنٹس آپ ان کو ریڈ کریں اور اس کی ریٹن پریکٹس ضرور کریں.